अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो सास बहू की मोहब्बत की एक बेमिसाल कहानी है। कहानी शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। समीन आपी, अम्मी को कल से बहुत बुखार है, सारा घर औंधा पड़ा है, हम खाना भी बाज़ार से मंगवा रहे हैं, आप प्लीज़ कुछ दिनों के लिए यहाँ आ जाएं। आहिल की कॉल सुनते ही वो तड़प उठी। एक ही शहर में रहते हुए महीनों बाद मेके का चक्कर लगा पाती थी। कुछ अरसे से अम्मी की तबीयत अक्सर ख़राब रहने लगी थी। उसका रोज़ ही जाने का इरादा बनता, मगर कोई ना कोई मजबूरी कदमों को जंजीर कर लेती थी। आंटी, मैं कुछ दिनों के लिए अम्मी के घर चली जाऊं? चली जाओ, मगर ज़्यादा दिन के लिए नहीं। वो असल में अम्मी की तबीयत। वो सोफे पर बैठी टीवी के चैनल बदल रही थी। उसका जुमला पूरा होने से कबल ही उन्होंने एक अचुटती निगाह उस पर डालकर इशारे से टोक दिया। समीन ने फौरन बैग में कपड़े रखे और बच्चों को साथ लेकर मेके आ गई। अम्मी मेडिसिन लेकर सो रही थी। सिंक में गंदे बर्तनों का अंबार जमा था। बास्केट मैले कपड़ों से भरी पड़ी थी और खिज़ां रसीदा पत्ते सारे सहन में हवा के दोष पे महवे रक्स थे। बच्चों को उनके मामू के हवाले करके वो मुस्तैदी से काम निपटाने लगी। कपड़े वॉशिंग मशीन में डालकर खुद बर्तन धोने लगी। आप भी एक बात कहनी थी। हाँ हाँ कहो। अगर हम हसन भाई की शादी कर दें तो हमारे घर की फिक्रों से आपकी जान छूट जाएगी। आहिल पुरसोच अंदाज में गोया हुआ। आज हसन की शादी का ख्याल कैसे आ गया तुम्हें? वो मसरूफ़ अंदाज में बोली। बस यूं ही। अब देखें ना आप भी, अम्मी की तबीयत जब भी ख़राब होती है आपको आना पड़ता है। अगर भाई की शादी हो जाए तो घर में भाभी आ जाएंगी और वो सारे घर का काम संभाल लेंगी, फिर आप बेफिक्र रहेंगी ना। बड़े सियाने हो गए हो। वो हंसती। हसन एक सरकारी अस्पताल में मेल नर्स था। अम्मी खुद हसन की शादी जल्द करना चाहती थीं। उन्होंने उसके लिए एक दो लड़कियां भी देख रखी थीं, मगर हसन इस मामले को बिला वजह तूल दे रहा था। इस बार तो समीन दिल में ठान कर आई थी कि हसन को मना कर और उसकी बात पक्की करवा कर ही वापस जाएगी। आहिल और आरफीन तो अभी बहुत छोटे थे। हसन की तो शादी की यही उम्र थी। शाम खाना खाने के बाद वो टीवी देखने बैठा तो सब एकदम उसके सर हो गए थे। समीन और आहिल उसे मनाने में पेश थे। अम्मी की तबीयत पहले से काफ़ी बेहतर थी। वो सोफे पर लेटी दिलचस्पी से उन सब की बातें सुन रही थी। तुम्हारी शादी की उम्र निकली जा रही है हसन, अब भी नहीं करोगे तो क्या बुढ़ापे में शादी करोगे? समीन जिद होकर बोली। मेरी उम्र निकल रही है, मगर वो तो अभी बहुत छोटी है ना। 31 साला हसन ने ये बात कहकर जुबान दांतों के नीचे दाब ली। ये क्या निकल गया मुंह से, वो भी माँ और बहन के सामने? क्या? कौन है वो? पहले क्यों नहीं बताया? चीख से मुशाबा मिली जुली आवाज़ें उभरी। सबा, रुखसाना खाला की देवरानी की अकलौती बेटी थी। ब्रोकन फैमिली की बच्ची जो ननिहाल में ही पली बढ़ी थी। साल में एक आध चक्कर रुखसाना खाला के घर का लगता था, जो सबा की ताई थी। उस दिन अम्मी ने हसन के हाथ रुखसाना खाला के लिए मटर कीमा भिजवाया था। इत्तेफाक से सबा उस दिन रुखसाना खाला के घर मौजूद थी। सांवली सलोनी सी सबा की बड़ी बड़ी ख्वाबनाक आंखें उसे सहर तराज बना देती थीं। हसन पहली ही नज़र में अपना दिल सबा को दान कराया था। अम्मी हसन के लिए अपनी भांजी या भतीजी लाना चाहती थी, मगर हसन ने अपनी पसंद बताकर उन्हें वर्ताए हैरत में डाल दिया था। बहरकैफ वो थोड़ी रदोकत के बाद मान गई। फिर सारे मामलात खुश असलूबी से तय पा गए। 2 माह बाद हसन और सबा की शादी भी हो गई। दुल्हन बनी सबा पे क्या खूब रूप चढ़ा था। समीन और अम्मी उसकी भलाई लेती न थक रही थीं। हसन और सबा की शादी पर सारे अरमान पूरे किए गए। सबा मेरी अम्मी को ढेरों सुख दिखाएगी इंशाल्लाह। समीन की सुई तो एक ही जगह अटकी हुई थी। वलीमा अटेंड करके समीन अपने घर लौट गई थी। अब उसे 1 हफ्ते बाद खीर पकवाई की रस्म पर आना था।
آج کل اس کی ہر سانس حسن اور صبا کے لیے دعا گو تھی۔ بیبی پنک کلر کے بے حد نفیس سوٹ اور ہلکے پھلکے میک اپ میں صبا بہت پیاری لگ رہی تھی۔ حسن بھی سفید کاٹن کے سوٹ میں بہت ہینڈسم لگ رہا تھا۔ حسن کی امی یعنی منیزہ بیگم صبح سے کچن میں لگی ہوئی تھی۔ ہر چیز تقریباً ریڈی تھی جب چھوٹا عرفین انہیں بلانے آیا۔ امی، باہر سمین آپی کے ساتھ کچھ مہمان خواتین آئی ہیں۔ صبا بیٹا، میں نے میٹھا بنا دیا ہے، مہمانوں کو اٹینڈ کر کے ابھی آتی ہوں، تم بس برابر چمچہ چلاتی رہنا، میٹھی میٹھی آگ جلائے رکھنا، ٹھیک ہے نا؟ وہ صبا کو محبت پاش نگاہوں سے دیکھتی تاکید کرتی باہر نکل گئی۔ وہ عادتاً دھیمی آنچ کو میٹھی آگ کہتی تھیں۔ صبا تھوڑی دیر ناسمجھی سے انہیں جاتا دیکھتی رہی، پھر جار سے مٹھی بھر چینی نکال کر چولہے میں جلتی آگ پر پھینکتی۔ لو جی، آگ میٹھی ہو گئی۔ اس نے ہاتھ چھاڑے۔ سمین چونکی۔ کوئی عجیب سی بو تھی جو نتنوں میں گھسی چلی آ رہی تھی۔ وہ مہمانوں سے معذرت کرتی اٹھی اور تیزی سے کچن میں چلی گئی۔ صبا، یہ کیا جل رہا ہے بھائی؟ سلام دعا کے بعد اس نے فوراً پوچھا۔ جواباً صبا نے اپنا کارنامہ بیان کر دیا۔ کیا؟ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ سمین حیرت زدہ ہو گئی۔ وہ آنٹی نے کہا تھا نا کہ میٹھی آگ جلائے رکھنا۔ اف، یہ معصومیت۔ وہ عادتاً ہلکی آنچ کو میٹھی آگ کہتی ہیں صبا۔ میں یہ سب دیکھتی ہوں، تم جاؤ اور مہمانوں سے مل کر آؤ۔ اسے بھیج کر سمین سرد سے کام نمٹانے لگی۔ منیزہ بیگم نے آج کچھ قریبی رشتہ داروں کو مدعو کیا تھا۔ گھر میں خوب رونق لگی تھی۔ کسی کی صراحتی نگاہیں صبا کو ہواؤں میں اڑاتی رہیں۔ کچھ دن دعوتوں کی نظر ہوئے، پھر روٹین لائف شروع ہوئی۔ حسن ہسپتال چلا جاتا تھا۔ صبا منیزہ بیگم سے باتیں کرتی، کبھی ٹی وی دیکھتی یا پھر موبائل سے چمٹی رہتی۔ دل چاہتا تو نانو کے گھر چلی جاتی۔ صبا، آج کے بعد شام کا کھانا روز تم بنایا کرو، اب تک تمہیں اس گھر کے معمولات کا اندازہ تو ہو گیا ہوگا نا؟ حسن کی بات پر تو وہ چکرا کر رہ گئی۔ اسے تو ڈھنگ سے چائے بھی بنانی نہیں آتی تھی، کھانا کیسے بناتی؟ والدین کی علیحدگی کے بعد وہ نانو کے گھر رہی تھی۔ نہ کسی نے اسے کام کا کہا، نہ اس نے خود سے سیکھنے کی کوشش کی۔ وہ سیکنڈ ایئر کی اسٹوڈنٹ تھی جب نانو پیرالائز ہو گئی۔ انہی دنوں میں حسن کا رشتہ آیا اور ممانی نے اس کی مرضی جانے بنا اس کی شادی تک طے کر دی۔ وہ گمسم سی حسن کو دیکھے جا رہی تھی۔ کیا ہوا بھائی؟ کچھ نہیں، میں بنا دوں گی۔ تھینکس۔ وہ مسکرایا لیکن صبا مسکرا نہ سکی۔ آنٹی، ایک بات کہوں، مجھے کوکنگ نہیں آتی لیکن میں اب سیکھنا چاہتی ہوں۔ آج حسن نے یخنی پلاؤ کی فرمائش کی تھی، آپ مجھے گائیڈ کریں گی پلیز؟ دھلے دھلائے چہرے کے ساتھ اگلی صبح وہ منیزہ بیگم کے سامنے کھڑی تھی۔ ایک ہمارا دور تھا۔ گندم کی کٹائی اور چکی پیسنے جیسے بامشقت کام سکھانے کے بعد ہی مائیں بیاتی تھیں، اور اب یہ زمانہ آ گیا ہے کہ اونٹ جتنا قد لیے ساس کے سامنے کھڑی کہہ رہی ہیں کہ مجھے کھانا پکانا سکھاؤ۔ منیزہ بیگم کے دل نے دہائی دی۔ اچھا، تم چاول صاف کرو، میں آتی ہوں۔ وہ مزید اب کیا کہتی؟ چند دن مزید سرکے تو صبا صاحبہ اپنے ہی ہاتھ کے بنے تجرباتی کھانے کھا کر معدہ خراب کر بیٹھی۔ روایتی کھانے پکانا اس نے جلد سیکھ لیا تھا، مگر جب چائنیز اٹیلین ڈشز بنانے کی کوشش کرتی تو حسن فرمائش کر کے پچھتاتا۔ اس بار تو الٹیاں کر کر کے صبا کی اپنی حالت غیر ہو گئی۔ سب کو تشویش نے آن گھیرا۔ منیزہ بیگم نے کچن کا چارج پھر سے سنبھال لیا۔ سمین کھیر پکوائی کی رسم پر کھانا کھا کر اپنے گھر چلی گئی تھی۔ پھر اس نے 2 ماہ بعد ہی میکے کا رخ کیا تھا۔ آج صبح ہونے والی موسلا دھار بارش کے سبب کافی ٹھنڈ ہو گئی تھی۔ وہ گیٹ سے اندر داخل ہوئی تو گویا اسے 100 وولٹ کا کرنٹ لگا۔ سامنے ہینڈ پمپ کے پاس امی کپڑے دھو رہی تھی۔ امی، یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ صبا کدھر ہے؟ سلام دعا کے بعد سمین نے ماں سے پوچھا۔ اس پر ابھی زیادہ ذمہ داریاں نہیں ڈالیں سمین میں نے، ویسے بھی میں کون سا بوڑھی ہو گئی ہوں، ہٹی کٹی تو ہوں، ابھی تو یہ سارے کام کر ہی سکتی ہوں۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے اپنی بیٹی کو جواب دیا۔ امی، آپ کو نہیں لگتا کہ آپ اسے کچھ زیادہ ہی چھوٹ دے رہی ہیں؟
میں نے اسے کوئی چھوٹ نہیں دی، جہاں تک ممکن ہو وہ ہر کام میں میری مدد کرواتی ہے۔ میں اپنے سکون کے لیے اس کے یہ خوبصورت دن خراب نہیں کرنا چاہتی سمین۔ اس کے سر پہ ماں باپ کا سایہ نہیں تھا سمین کہ وہ اسے زمانے کی اونچ نیچ سمجھاتے۔ جلد یا بدیر وہ سب کو سیکھ ہی جائے گی۔ ماں کی باتیں سن کر سمین کافی حد تک قائل ہو چکی تھی۔ یہ ضروری تو نہیں نا کہ سسرال میں جو زیادتیاں ہم ماں بیٹی کے ساتھ ہوئیں وہی زیادتیاں صبا کے ساتھ بھی ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ میری عدم موجودگی میں بھی وہ مجھے اچھے لفظوں میں یاد کرے۔ شروع میں تو مجھے دقت ہوئی تھی سمین بیٹا، لیکن مثبت رویہ اور رخ اپنانے سے میرا دل بہت مطمئن ہوا۔ دروازے کی اوٹ سے ان کی باتیں سنتی صبا بھاگ کر منیزہ بیگم سے لپٹ گئی۔ اس کا دل اپنی ساس کی عظمت پر ایمان لے آیا۔ سمین بھی ساس بہو کی محبت دیکھ کر مسکرا دی۔